अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीनो सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह ताला आज एक बार फिर सैयदी शेखुल इस्लाम की इंतहाई खूबसूरत किताब के जिसका टाइटल है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का पैकरे जमाल, इस किताब के रिव्यू के लिए हाजिर हैं। और आज हम इस किताब के बाब नंबर 5 यानी चैप्टर 5 जो कि पेज नंबर 39 से शुरू हो रहा है, इसका रिव्यू आज करने की सादत हासिल करेंगे। और इस चैप्टर का टाइटल है जिस्में अतहर की नज़ाफ़त, जिस्में अतहर की नज़ाफ़त व लताफ़त और खुशबुए अंबरी। सुभान अल्लाह। और अरबी में भी सैयदी शेखुल इस्लाम ने इसका टाइटल इंतहाई खूबसूरत अल्फाज में दर्ज फरमाया। सुनिए, लताफ़तु जसदिही, लताफ़तु जसदिही व तीबु रीहिही। सुभान अल्लाह। कि आपके जिस्म अतहर की नज़ाफ़त और लताफ़त और खुशबुए मुबारक कैसी थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सरापा मुबारक और जिस्म अतहर की बात करते हुए अपनी कमाईगी का एहसास होता है। और बकौल शायर सैयदी शेखुल इस्लाम ने भी ये शेर दर्ज फरमाया। फ़ारसी का इंतहाई आला शेर है कि हजार बार बशोयम दहन बमुश्को गुलाब, हजार बार बशोयम दहन बमुश्को गुलाब, हुनूज नामे तू गुफ्तन कमाले बेअदबी است। इसका तर्जमा कुछ यूं है कि हम हजार बार भी अपने मुंह को, अपने दहन को गुलाब और खुशबुओं से और इत्र से धो लें, उसके बाद भी आपका मुबारक नाम अपनी ज़ुबान पर लें तो ऐसे ही है जैसे बहुत बड़ी बेअदबी। कि हमारा दहन, हमारी ज़ुबान हमा वक्त दुनियावी बातों, गुनाहगारी और मासियत के मामलात में मुलव्वस रहती है हमारी ज़ुबान। और आपका नाम नामी तो वो है कि जो जन्नत के पत्तों पर, जन्नत के हर जगह पर लिखा हुआ नाम है। वो मुबारक नाम जो कुरान पाक की ज़ीनत बना, जो अर्श मुअल्ला की ज़ीनत बना, उसको हम अगर अपने लबों से अदा करते हैं तो ये यूं ही है जैसे बेअदबी हो। सुभान अल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। सैयदी शेखुल इस्लाम ने फरमाया कि आपके जिस्म अक़दस को दस्ते कुदरत ने खुसूसी एहतमाम और मोहब्बत के साथ खुशबू में गूंदा था। जब आपकी विलादत बासआदत हुई तो आपकी वालदा मुहतरमा सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं। अब ये चश्मे तसव्वुर में आका का जिस्म अतहर और उसकी खुशबू महसूस कीजिए, अपने मशामे जाँ में वो खुशबू महसूस कीजिए और अपने चश्मे तसव्वुर में अपने ईमान के मुताबिक और अपने तकवा के मुताबिक आका के सरापा का तसव्वुर कीजिए। कि सैयदा आमिना फरमाती हैं, जो ही मैंने पहली मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की, वालदा फरमा रही हैं, तो मैंने आपके जिस्म अक़दस को 14वीं के चांद
14वीं का जो चांद है उसकी तरह सरापा नूर पाया, और इससे तरो ताज़ा कस्तूरी की महक आ रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर मैल का कोई ज़र्रा या निशान नहीं था। हज़रत हलीमा सादिया बयान फरमाती हैं कि जब मैं हुजूर को अपने घर ले आई तो कबीला बनु साद का कोई घर ऐसा ना रहा जिससे हमने कस्तूरी की खुशबू ना सूंघी हो। न सिर्फ सैयदा हलीमा सादिया के आंगन से और आपके घर से, बल्कि कबीला बनु साद के जितने घराने थे सब में से आका अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर की खुशबू आना शुरू हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशबू इस्तेमाल ना भी फरमाते तब भी आपके जिस्म अतहर से कस्तूरी या मखलूत इत्र की खुशबू मशामे जाँ को मुअत्तर करती। आपका पसीना मुबारक भी मुश्कबार होता और उससे फूटने वाली कायनात की उम्दा तरीन खुशबू से उससे फूटने वाली खुशबू कायनात की उम्दा तरीन खुशबू से भी अफजल थी। इत्रो मुश्को अंबर की क्या बसात है लोगो, इत्रो मुश्को अंबर की क्या बसात है लोगो, दो जहां मुअत्तर हैं आपके पसीने से। सुभान अल्लाह। उम्मे मुबारक फरमाती हैं, मैंने एक नौजवान देखा, बड़ा साफ सुथरा, हसीन, सफ़ेद चमकता चेहरा, जैसे कलियों में एक ताजगी हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग नोखेस कलियों की तरह चमकता था। और फरमाती हैं, ना आप ऐसे मोटे थे कि नज़रों में खटकें, और ना ऐसे दुबले और कमज़ोर थे कि बेरोब हो जाएं। आप वसीमो कसीम थे। अरबी ज़ुबान में वसीम भी खूबसूरत को कहते हैं और कसीम भी खूबसूरत को कहते हैं। वसीम वो खूबसूरत होता है जिसे जितना देखें उसका हुस्न उतना ही बढ़ता जाए, और यानी जिसे देखते हुए आँख ना भरे, दिल करे कि उसको देखते ही जाएं। और कसीम उसे कहते हैं जिसका हर उज़्व अलग अलग हुस्न की तर्जमानी करता हो, यानी जिसका हर उज़्व हुस्न में कामिल और अकमल हो। आगे कुछ रवायात देखिए। वो मुबारक हस्तियाँ, वो मुबारक असहाबे रसूल जो सुबह शाम आका अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करते, आपके जिस्म अतहर की ज़ियारत करते। तो आइए उनकी ज़ुबानी आपका हुलिया मुबारक और जिस्म अतहर का अहवाल सुनते हैं। हज़रत अली रवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस की जिल्द मुबारक नहायत नरमो नाजुक थी। आपके मोहतरम यानी चचा हज़रत अबू तालिब फरमाते हैं, खुदा की कसम, जब भी मैंने हुजूर को अपने साथ बिस्तर में लिटाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर को नहायत ही नरम नाजुक पाया। सुभान अल्लाह। आपके जिस्म अतहर से इस कदर खुशबू आती थी जैसे आपको कस्तूरी यानी इत्र में नहलाया गया हो। सुभान अल्लाह। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि मैंने ज़िंदगी में आज तक किसी ऐसे रेशम या दीबाज को मस नहीं किया। ये बड़े कीमती और क्वालिटी में बहुत आला जो कपड़ा समझा जाता था, ये उसका जिक्र हो रहा है। वो फरमाते हैं कि मैंने आज तक किसी ऐसे रेशम या दीबाज को मस नहीं किया जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हथेली से ज़्यादा नर्म और मुलायम हो। सुभान अल्लाह। आगे हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने जब आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्म दिया तो आपकी विलादत के साथ ना कोई खून का धब्बा था और ना किसी दर्द का एहसास था। सुभान अल्लाह। आगे एक बहुत ही खूबसूरत रवायत है
حضرت انس بن مالک سے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنگت کے اعتبار سے سب سے زیادہ حسین اور جمیل تھے، اور مہک کے لحاظ سے سب سے زیادہ خوشبودار تھے۔ امام نووی فرماتے ہیں یہ خوشبو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر کی اپنی صفت تھی، یہ آپ کی صفت تھی۔ اگرچہ آپ نے خوشبو استعمال نہ بھی فرمائی ہوتی تب بھی آپ کے جسم اطہر سے مبارک خوشبو آتی رہتی۔ سبحان اللہ۔ آگے انتہائی خوبصورت روایت ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک پسینے کی خوشبو کستوری سے بڑھ کر تھی۔ فرماتے ہیں میں نے حضور جیسا کوئی خوبصورت نہ دیکھا، نہ آپ سے پہلے اور نہ ہی آپ کے بعد۔ سبحان اللہ۔ آگے سنیے حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور پر پسینے کے قطرے خوبصورت چمکدار، آبدار اور تابدار موتیوں کی طرح دکھائی دیتے تھے، اور آپ کے پسینے کی خوشبو دنیا کی عمدہ ترین کستوری سے کہیں بڑھ کر تھی۔ سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ کے جس بھی راستے سے گزر جاتے لوگ اس راہ میں نہایت پاکیزہ خوشبو پاتے اور پکار اٹھتے کہ اسی راستے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوا ہے۔ یعنی اگر سرکار کو کسی نے ڈھونڈنا ہوتا، کوئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنا چاہتا تو وہ ان گلیوں سے گزر جاتا، خوشبو آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک خود لے جاتی جہاں سے حضور گزر کر گئے ہوتے۔ تو ایک آگے انتہائی خوبصورت روایت ہے، حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، پھر ہمارے ہاں ہی کیلولا یعنی دوپہر کو آرام فرمایا۔ آپ کو پسینہ آیا تو میری والدہ ایک شیشی لے آئیں اور آپ کا پسینہ مبارک صاف کر کے اس شیشی میں ڈالنے لگیں۔ دریں اسنا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہو گئے اور دریافت فرمایا اے ام سلیم، یہ کیا کر رہی ہیں؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کا پسینہ مبارک ہے جسے میں جمع کر رہی ہوں تاکہ بعد ازاں ہم اسے اپنی خوشبو میں ڈال لیں۔ یہ معتبر اور معطر پسینہ مبارک سب سے عمدہ خوشبو ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت جابر سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس راستے سے بھی گزر جاتے، پھر کوئی بھی شخص اس راستے سے گزرتا تو وہ آپ کے پسینہ مبارک کی منفرد خوشبو سے جان لیتا کہ آپ کا گزر اسی راستے سے ہوا ہے۔ سبحان اللہ۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر کے بارے میں جسم اطہر کی خوشبو کے بارے میں انتہائی خوبصورت روایت، یہ آخری روایت ہم سنیں گے، اور یقیناً یہ خوبصورت تذکرے سن کے آپ بھی اس کتاب کا تفصیلی مطالعہ کریں گے۔ چونکہ یہ ایک ریویو کا سیشن ہے تو اس میں ہم چیدہ روایات ہی بیان کر سکتے ہیں، مگر اس کتاب میں تذکرہ مصطفیٰ اور جمال مصطفیٰ اور سراپا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تفصیلی پڑھنے کے لیے اور جاننے کے لیے آپ کو اس کتاب کا مطالعہ کرنا پڑے گا۔ حضرت ابو ہریرہ سے انتہائی خوبصورت روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ایک شخص حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور عرض کی
یا رسول اللہ میری بیٹی کی شادی ہے اور میری یہ خواہش ہے کہ آپ میری مدد فرمائیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا اٹھے، آپ نے فرمایا اس وقت تو میرے پاس کچھ نہیں۔ اس سے یہ بھی مراد ہے کہ اس کو بہت کچھ ملنے والا ہے۔ فرمایا اس وقت تو میرے پاس کچھ نہیں، لیکن تم کل ایک کھلے منہ والی شیشی اور ایک لکڑی لے کر آنا۔ میرے اور تمہارے درمیان ملاقات کی یہ نشانی ہوگی کہ دروازے کا کواڑ بند ہوگا تو تم دروازے پر دستک دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اگلے دن وہ شخص کھلے منہ والی شیشی اور لکڑی لے آیا۔ آپ نے لکڑی سے اپنے بازوؤں پر سے پسینہ اکٹھا کر کے اس شیشی میں ڈالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ وہ شیشی بھر گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص سے فرمایا یہ لے جاؤ اور اپنی بیٹی سے، یعنی جو دلہن بننے والی تھی، ان سے جا کر کہو کہ اس لکڑی کو اس شیشی میں ڈبو کر نکالے اور اپنے آپ کو اس خوشبو سے معطر کر لے۔ حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، جو ذات مصطفیٰ اور جسم اطہر کی جو مسح کی ہوئی چیز ہے اس کے کئی معجزات ہم نے سنے۔ کہیں پتھروں کی کنکریاں کلمے پڑ رہی ہیں، کہیں درخت زمین کے سینے چیرتے آ رہے ہیں، کہیں پانی جو ہے وہ ایک پیالہ پانی ہزاروں کے لیے کافی ہو رہا ہے۔ یہ تو جسم اطہر یا ہاتھ مبارک یا پاؤں مبارک کسی چیز کے ساتھ مس ہوا تو اس چیز کو برکت ملی۔ تو سوچئے جو ہے ہی جسم اطہر سے نکلی ہوئی چیز، یعنی پسینہ اطہر، پسینہ مبارک، تو اس کا فیض، اس کی برکت اور اس سے ملنے والی جو اس سے ملنے والا فیض ہے اس کا عالم کیا ہوگا۔ تو آقا علیہ السلام نے کے حکم کے مطابق وہ صحابیہ، وہ جن کی شادی ہونے والی تھی، حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ جب بھی وہ خوشبو لگاتی تو پورا شہر مدینہ اس خوشبو سے مہک اٹھتا، اور اسی بنا پر لوگوں نے اس گھر کا نام بھی خوشبو والوں کا گھر رکھ دیا۔ سبحان اللہ۔ معزز ناظرین و سامعین، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جسم اطہر اتنا منور تھا اور سراپا نور تھا کہ آپ کا سایہ نہ تھا۔ سورج اور چاند کی روشنی میں بھی آپ کے جسم اطہر کا سایہ نہ ہوتا۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سایہ نہ تھا۔ آپ سورج کی روشنی میں کھڑے ہوتے تو آپ کا نور مبارک سورج کی روشنی پر غالب آ جاتا۔ جب آپ چراغ کے سامنے کھڑے ہوتے تو آپ کے جسم اطہر کا نور چراغ کی روشنی پر غالب آ جاتا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم اطہر کی خوشبو کا عالم تھا۔ تو سوچئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وجود سے محبت کرنے والے اور آپ کی محبت اور عشق میں مہکنے والے وجود اور نفوس کتنے بابرکت ہوں گے۔ آج کے دور میں بظاہر تو ہم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جسم اطہر کی ظاہری آنکھوں سے تو زیارت نہیں کر سکتے، مگر یہ تو ممکن ہے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں اپنے دامن، اپنے دل، اپنی آنکھیں، اپنے قلوب و اذہان معطر کر لیں۔ جتنا بھی ذکر کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ تو بات کو اس شعر پر ختم کرنا چاہوں گی کہ اس کی سیرت حسین، اس کی صورت حسین، اس کی سیرت حسین، اس کی صورت حسین، اس سا کوئی نہ تھا، اس سا کوئی نہیں، اس کا ہر قول ہر فعل ہے دل نشیں،
اس کا ہر قول ہر فعل ہے دل نشیں، خوش وضع خوش ادا خوش نوا خوش کلام، اس پہ لاکھوں درود، اس پہ لاکھوں سلام۔